अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। नाज़रीन, आज प्रोग्राम के आगाज़ में हम जिक्र करने जा रहे हैं ताइवान के जजीरे का, जो दुनिया की दो बड़ी ताकतों में तनाज़े का बाइस बनता चला जा रहा है। गुज़श्ता साल अगस्त में साबिक़ अमरीकी स्पीकर नैन्सी पेलोसी के दौरे ताइवान के बाद कशीदगी का बहुत ज़्यादा इजाफा देखा गया था दोनों ममालिक के दरमियान, चाइना और अमेरिका के दरमियान, और दोनों ममालिक के मामलात जो हैं वो भी बहुत हद तक ख़राब होना शुरू हुए। तो अब ताइवानी सदर का अमेरिका जाना दोनों ममालिक के ताल्लुकात मज़ीद ख़राब कर सकता है। रिपोर्ट्स कहती हैं कि ताइवानी सदर ने इस माह के आखिर में वस्ती अमेरिका का दौरा करना है और इससे पहले वो न्यूयॉर्क में स्टॉप ओवर करेंगी और वापस भी अमेरिका से आते हुए ताइवान जाएंगी। नाज़रीन, चीन की जानिब से इस दौरे पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है, लेकिन अमेरिका का कहना इस पर यह है कि इससे पहले भी सारे ताइवानी सदर दीगर ममालिक के सफ़र से अमेरिका में मुख्तसर क़याम करते आए हैं। ये कोई बड़ी बात नहीं है, कोई नई बात नहीं है। ताइवानी सदर का मुख्तसर दौरा एक ऐसे वक्त में होने जा रहा है नाज़रीन, जब हालिया दिनों में अमेरिका की जानिब से चीनी टेक्नोलॉजी कंपनीज़ और सोशल मीडिया कंपनीज़ पर पाबंदियाँ जो हैं वो हमें बहुत ज़्यादा बढ़ती दिखाई देती हैं। अमेरिका के इत्तेहादी भी इसी नक्शे कदम पर चलते हुए चीन पर पाबंदियां लगा रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब अमेरिका रूस और चीन की कुर्बतों पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहा है। अमेरिका और चीन के दरमियान माजी में कई मामलात में इख्तलाफात हम देखते रहे हैं, कई चीज़ों पर दोनों ममालिक एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल भी आए, लेकिन शायद ही कभी चीन और अमेरिका में इतना तनाव देखा गया हो जितना कि अब बढ़ता जा रहा है। ताइवान के सदर के अमेरिका जाने का मामला दोनों ममालिक के ताल्लुकात पर कैसे असर अंदाज हो सकता है, ये मामला किस जानिब जा सकते हैं, ये जानने के लिए हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे। फैज़ुर रहमान साहब अपना तज्ज़िया शेयर करेंगे, सीनियर सहाफ़ी हैं, फ्रांस से हमारे साथ आज मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे। लेकिन पहले इस सारे मामले पर, ताइवान के मसले पर और दोनों ममालिक के जो ताल्लुकात कशीदा हो रहे हैं इसको लेकर, इस पर हमारे पास एक रिपोर्ट है, आपको वो रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर वापस आएंगे तो फैज़ुर रहमान साहब से बात करेंगे। ताइवान के मामले पर अमेरिका और चीन के दरमियान एक बार फिर कशीदगी पैदा होने के इम्कानात नजर आने लगे। इस बार कशीदगी की वजह ताइवानी सदर साई इंगवेंग का दौरा अमेरिका बन सकता है। आलमी खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक ताइवानी सदर रवा माह के आखिर में वस्ती अमेरिका के सरकारी दौरे से पहले न्यूयॉर्क में स्टॉप ओवर करेंगे और वस्ती अमेरिका के दौरे से वापसी पर कैलिफोर्निया से होते हुए वापस ताइवान रवाना होंगे। रिपोर्ट्स के मुताबिक ताइवानी सदर अमेरिका में स्टॉप ओवर के दौरान अमेरिकी स्पीकर क्यून मैकार्थी से भी मुलाकात करेंगी। इस दौरे से मुतल्लिक चीन की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है। दूसरी तरफ अमेरिकी सदर जो बाइडन की इंतजामिया ताइवान की सदर साई इंगवेंग के मुख्तसर दौरे अमेरिका पर चीन की तरफ से मुमकिना नाराजगी को कम करने की कोशिशें कर रही हैं। जो बाइडन इंतजामिया ने बीजिंग को बताया है कि ताइवान के माजी के सदूर ने मामूल के मुताबिक दीगर ममालिक के सफर पर जाते हुए अमेरिका में मुख्तसर क़याम किया है। ताइवान के मौजूदा सदर ने 2016 और 2019 के दरमियान 6 स्टॉप ओवर किए हैं। एहलकार का कहना है कि चीन को ताइवान के खिलाफ कोई जारहाना इक़दाम करने के जवाज के तौर पर अमेरिका में ताइवानी सदर के स्टॉप ओवर को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ताइवान का मामला गुज़िश्ता कई माह से चीन और अमेरिका के दरमियान तनाज़े का बाइस बना हुआ है। ये मामला तब शुरू हुआ था जब गुज़िश्ता साल अगस्त में चीन के इंतबा के बावजूद अमरीकी स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने ताइवान का दौरा किया था। जमहूरी तौर पर हुकूमत करने वाले इस जजीरे को चीन ताइवान को अपना हिस्सा करार देता है और इसी वजह से ताइवान के साथ दीगर ममालिक के रियासती ताल्लुकात की मुखालफत करता है। इसी वजह से ताइवान के दौरे के जवाब में आबनाए ताइवान पर चीन ने कई दिनों तक बड़ी फौजी मशकें शुरू की। चीन ने अमेरिका को खबरदार कर रखा है कि ताइवान का मामला रेड लाइन है और इस मामले पर किसी किस्म की दखलंदाजी बर्दाश्त नहीं करेगा। दूसरी तरफ अमेरिका ये कहता आया है कि उनकी एक चाइना पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई है। दूसरी तरफ ताइवान के साथ गैर रस्मी और दिफाई ताल्लुकात भी उसकी पॉलिसी का हिस्सा हैं। चंद हफ्ते पहले ही अमेरिका ने ताइवान को $619 मिलियन मालियत के मिसाइल फरोख्त करने की मंजूरी दी है। अमेरिकी वजारत खारजा ने उम्मीद का इजहार भी किया कि इस फरोख्त से ताइवान की दिफाई सलाहियत में, इलाकाई सलामती और अमेरिका के साथ मुश्तरका ऑपरेशन काबिलियत में इजाफा होगा। इस सारे मामले पर बात करेंगे जी फैज़ुर रहमान साहब से, सीनियर सहाफ़ी हैं, वाशिंगटन DC से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फैज़ साहब।
वालेकुम अस्सलाम आसमा, थैंक अच्छा यू। फैज साहब, आपका शुक्रिया, आप ज्वाइन कर रहे हैं, वक्त निकाल रहे हैं मेरे शो के लिए। फैज साहब, अमेरिका तो कह रहे हैं कि ये तो कोई बड़ी बात नहीं है, इससे पहले भी ताइवानी सदर जब मुख्तलिफ ममालिक आते जाते रहे हैं तो बीच में स्टॉप ओवर करते रहे हैं अमेरिका के अंदर, तो कोई नई और अनहोनी बात नहीं है। अगर वाकईतन ऐसा है तो फिर चाइना को इतराज़ क्यों है इस पे सर? आसमा, वो एक छोटा सा शेर याद आ रहा है, गालिब आपने भी सुना जी, होगा, आपकी इरशाद नाज़रीन ने इरशाद। भी। इस सादगी पे कौन ना मर जाए ऐ खुदा, लड़ते हैं और हाथ में तलवार तलवार भी भी नहीं नहीं। कोई। दोनों ही मिसरे इस वक्त रेलेवेंट हैं यहाँ हम्म, कि फ़िलहाल ये जो लड़ाई है ये अभी तलवारों के बगैर, हथियारों के बगैर हो रही है, लेकिन ये एक पूरी एक वसी तर तनाजुर का हिस्सा है। ना ताइवान की सदर यहाँ आ रही हैं तो बगैर किसी पर्पस के और बगैर किसी जाहिर है। कॉन्टेक्स्ट के, और ना ही अमेरिका उनको इजाज़त दे रहा है कि वो न्यूयॉर्क, यानी देखिए अमेरिका के दो बड़ी बड़ी सिंबॉलिक बात है हम्म कि दो जो सबसे बड़ा शहर अमेरिका का न्यूयॉर्क, और उसके बाद फिर लॉस एंजल्स जो दूसरा बड़ा शहर है अमेरिका का, तो ये वहाँ पर मुख्तसर क़याम करेंगी। और अभी जैसा कि आपकी रिपोर्ट में भी कहा गया है कि लॉस एंजल्स में बाकायदा जो स्पीकर हैं इस वक्त रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से, वो भी मैकार्थी साहब, उनका भी प्रोग्राम है कि वो उनसे मुलाकात करेंगे। तो ये एक इसके पीछे एक पूरा पस मंज़र है। और ये जो आप भी देख रहे हैं, जो फौरी जो रिएक्शन जो जो लोगों को नज़र आ रहा है और जो मेरी भी समझ में आया, वो ये कि आपको मालूम है कि प्रेसिडेंट शी ने ट्यूसडे को मुलाकात की, यानी कल ही जी मुलाकात जी। की से प्यूटिन से, हम्म और उसके बाद ही अमेरिका ने काफ़ी एक नाराज़गी का इजहार किया और कहा कि ख़बरदार कि कोई उनसे कोई वेपन्स की या कोई एक किसी भी किस्म की इमदाद ना की जाए रशिया की यूक्रेन के हवाले से। तो इस वक्त जो अमेरिका की जो पॉलिसी है इस पूरे तनाज़े में, वो टू फोल्ड है। हम्म एक तरफ तो वही चाहते हैं कि सदर प्यूटिन पूरी तरह से एक आइसोलेट होकर हम्म एक बिल्कुल उनको अलहदा कर दिया जाए तमाम इंटरनेशनल मामला से, और कोई भी काबिल ज़िक्र इंटरनेशनल कोई पावर या कोई मुल्क सदर प्यूटिन का साथ ना दे, खुसूसन यूक्रेन के पर हमले के हवाले से। जी जी। और दूसरा जो उनका मकसद है वो चाइना को मुसलसल आइसोलेट करने की कोशिशें, और वो एक जारी एक कंटिन्यूअस एक उनकी ये कहना चाहिए कि एक पॉलिसी है तो बाकायदा सर, डिक्लेयर। ये दोहरा मैार क्यों है फिर? आप जो खुद भी जो वाक़यात और जो चीज़ें बयान फरमा रहे हैं, हम बिल्कुल वैसा ही देख रहे हैं कि अमेरिका एक जानिब तो ये कहता है कि उनकी वन चाइना पॉलिसी है, इस पॉलिसी में किसी किस्म की कोई तब्दीली नहीं है, लेकिन दूसरी जानिब ताइवान के साथ गैर रस्मी और दिफाई ताल्लुकात भी इसी पॉलिसी का हिस्सा हैं। चंद हफ्ते पहले हमने देखा था कि अमेरिका ने ताइवान को $619 मिलियन मालियत की, अगर मैं गलत नहीं हूँ, तो हथियार फ़रोख्त करने की मंजूरी भी दी है। क्यों? कहा यह जा रहा है कि ताइवान को इसकी ज़रूरत है अपने दिफा को मजबूत करने के लिए। किस जानिब ये इशारा जाता है? ज़ाहिर है अगर ताइवान की बात हो रही है, दिफा की बात हो रही है, तो और अमेरिका ये बात कर रहा है, तो फिर क्या कहना चाह रहा है अमेरिका? ये तो चाइना भी जानता है, ताइवान भी जानता है, बाकी दुनिया भी जानती है। तो ये दोहरी पॉलिसी, आपको नहीं लगता कि ये अमेरिका के लिए, अगर ताल्लुकात को वाक़ईतन वो बेहतर करना चाहता है चाइना के साथ, तो सही नहीं है ये पॉलिसी? जी बिल्कुल, आपने सही एक नक्शा खींचा है। देखिए इसमें जो बात है वो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में तकरीबन तमाम ही काबिल ज़िक्र ममालिक इसके इसके मौरिद इल्ज़ाम ठहराए जा सकते हैं इस पॉलिसी के। और इसको जो एक बड़ी एक पुरानी एक एक्सप्रेशन है, अगेन डिप्लोमेसी की भी डिप्लोमेसी में इस्तेमाल होती है सिफारतकारी में, कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी, कि एक तरफ तो उनको बाकायदा कहा जा रहा है नहीं हमारी ऐसी पॉलिसी नहीं है, हम इस वन चाइना पर बिलीव करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ वो एक ऐसा वहाँ अपना एक ये समझी कि एक ऐसा एलाय, एक ऐसा इत्तेहादी वहाँ रखना चाहते हैं कि जब भी वो चाहें चाइना को एम्बेरस कर सकते हों या चाइना पर उसका दबाव। और ख़ुद ये देखिए, ख़ुद हमारे ममालिक में भी ऐसी चीज़ होती रही है, आसपास भी देख लीजिए, ख़ुद हमारे अंदर भी देखिए कि हम जब एक पॉलिसी बनाते हैं तो साथ साथ अपनी पॉलिसीज़ की गारंटी के लिए कुछ साथ में अपना ऐसी एक अपना पोस्चर रखते हैं कि जिस तरह जो कि एक जिससे हम पॉलिसी बना रहे हैं, जिसके लिए जिससे हम मामलात कर रहे हैं, वो उसको मालूम हो कि हाँ भाई, अगर हमने इस पॉलिसी पर अमल नहीं किया तो इनके पास ये ऑप्शंस भी हैं। तो अमेरिका ने अपने दूसरे लफ्ज़ों में, जिसे और एक जो मुहावरा है कि अब एक ही बास्केट में तमाम अंडे नहीं रखे जाते, तो ये एग्जैक्टली अमेरिका की भी एक
پالیسی ہے کہ وہ چائنا کو ایمبیرس کرنے کا کوئی بھی موقع اگر آتا ہے کبھی، اور چائنا نے کچھ زیادہ اسرٹیو ہونے کی کوشش کی، تو ان کے پاس ایک تائیوان کا ایک بہت بڑا آپشن موجود ہے، جو کہ مستقل ان پر ڈیپینڈ کر رہا ہے، امریکہ پر، اور اس کی اپنی جو بزنس کی اہمیت بہت زیادہ ہے، آپ کو معلوم ہے، خصوصاً جو ترقی یافتہ ممالک ہیں۔ اور یہ جو دورہ ہے، اس کو وہی دکھانے کے لیے کہ اگر آپ نے کچھ زیادہ آگے پیچھے کیا تو ہمارے پاس تائیوان ایک ایسا جزیرہ موجود ہے جہاں ہم آپ کو ایک بہت زیادہ امبیرس کر سکتے لیکن ہیں۔ اس پہ چائنا تو بھی تو خاموش نہیں ہے نا، بارہا امریکہ کو وہ خبردار کر چکا ہے کہ تائیوان کا جو معاملہ ہے وہ ریڈ لائن ہے ہمارے لیے، اور وہ اس معاملے پر کسی قسم کی دخل اندازی برداشت نہیں کرے گا، اور یقیناً ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ یہ معاملہ انتہائی نازک ہے جب ہم ان دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کی بات کرتے ہیں۔ ابھی جو آپ فرما رہے تھے کہ امریکہ اس کو ایک آپشن کے طور پر رکھنا چاہتا ہے، امریکہ کو چائنا کو کبھی بھی اس حوالے سے تھریٹ کا لفظ میں استعمال کر رہی ہوں، آپ چاہیں تو اس کی جگہ کوئی اور لفظ بھی استعمال کر سکتے ہیں وہ کرنے کے لیے، تو آپ کو لگتا ہے کہ کچھ اور اس سے بڑھ کر چائنا کی جانب سے کیا جا سکتا ہے، کہا جا سکتا ہے، اگر امریکہ باز نہیں آتا ہے اور جان بوجھ کر اسی طرح سے اس سارے معاملے کو بڑھاوا دیتا رہتا ہے، ہوا دیتا رہتا ہے؟ سر دیکھیے اسما، اگر اس میں دو بڑے واقعات نہ ہوئے تو یہ معاملات ایسی ایک سرد جنگ کی طرح جاری رہیں گے۔ وہ جو ایک بہت بڑا واقعہ یہ ہو سکتا ہے کہ اگر امریکہ اور مغربی ممالک کی شرح پر، جرمنی نے بھی آپ کو معلوم ہے کہ ان کی وزیر تجارت نے دورہ کیا اس کا، تائیوان کا، اگر ان لوگوں کی شرح پر اس نے اعلان آزادی کر دیا تو پھر تو ظاہر ہے کہ آپ سمجھ لیجئے کہ آل بیٹس آر آف، جیسا یہ کہا جاتا ہے، پھر تو ایک کھلی جنگ ہوگی۔ یا ایون اس سے پہلے اگر چائنا نے یہ دیکھا کہ اب تائیوان ہمارے ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے اور کسی بھی وقت اعلان آزادی ہو سکتا ہے یا معاملات کچھ اور بڑھ سکتے ہیں اس سمت میں، تو ان کا اگر حملہ ہو جائے تو چائنیز انویژن آف تائیوان اور تائیوانز ڈکلریشن آف انڈیپینڈنس، یہ وہ دو میجر ایونٹس ہوں گے دنیا کی تاریخ میں، جس سے کہ ایک میسو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ نہ صرف میں نہیں سمجھتا کہ صرف یہ امریکہ اور چائنا کی جنگ ہوگی، ایک تیسری عالمی جنگ شروع ہونے کا اندیشہ ہے۔ اور اس میں اگر آپ یہ دیکھیں، جو ایک اور ہم لوگ جو اس میں سفارت کاری میں اور صحافت میں ایک ٹرم یوز کرتے ہیں، سیبر راٹلنگ، یعنی ایک صرف ایک دوسرے کو ڈرانا۔ ایک جو یہاں جنرل صاحب ہیں، اور میں نے غالباً آپ ہی کے پروگرام میں اس کا ذکر کیا تھا اس سے پہلے، کوئی ایک آدھ مہینے پہلے، یہ ون آف دی ٹاپ یو ایس جنرلز، انہوں نے باقاعدہ ایک اپنے اسٹاف کو میمو لکھا اور اس میں کہا کہ 2025 میں چائنا سے جنگ کے لیے تیار ہو جائیں، اور وہ باقاعدہ اس کو پھر لیک کیا گیا پریس کو، اس میمو کو آن پرپس۔ تو یہ سب چیزیں جو ہو رہی ہیں یہ پوسچرنگ ہے، اور جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ اس میں دو تو ظاہر ہے یہ لیکن بہت کیا بڑے واقعات ہیں۔ قطع کلامی کی معافی فیض الرحمان صاحب، کیا کسی ایک فریق کے چاہنے سے یہ جنگ ہو سکے گی؟ کیونکہ چائنا کی جب ہم بات کرتے ہیں تو چائنا نے تو کبھی جنگ کی بات نہیں کی ہے، چائنا نے تو ہمیشہ دنیا کو جوڑنے کے منصوبوں پر عمل کیا ہے، ایران اور سعودی عرب کے اختلافات بھلانے میں چینی قیادت نے ابھی ریسنٹلی بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ صدر جو ہیں وہاں کے، انہوں نے دورہ روس کے دوران صدر پیوٹن سے بھی اس بات پر وہ مصر دکھائی دیے کہ جی چین کا جو امن منصوبہ ہے جنگ کے خاتمے کی بنیاد بن سکتا ہے، اس پر عمل کیا جانا چاہیے ہے، یوکرین کے معاملے کو بیٹھ کر مذاکرات کے ذریعے حل ہونا چاہیے ہے۔ تو امریکہ کی جانب سے چین کی ثالثی پر جو جانبداری ہے اور اس منصوبے پر جو شک و شبہات ہیں وہ کیوں کیے جا رہے ہیں؟ پھر کیوں یہ نہیں سوچا جا رہا کہ چلے جی مل کر ترقی کی جانب بڑھتے ہیں؟ وی نو کہ پرابلم کیا ہے امریکہ کو، لیکن اس پرابلم کو کسی اور طریقے سے بھی تو حل کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی اور سپر پاور بن جائے گا یا وہ اس دوڑ میں شامل ہے تو کسی اور طریقے سے کمپیٹ کریں گے، کریں نا، دس از ناٹ دا وے۔ لیکن کیوں کہ اسی طرز عمل پہ چلنا چاہ رہا ہے امریکہ؟ اس کی دیکھیے کئی جہتیں ہیں آسما، اس میں جی صرف سر۔ یہی نہیں ہے کہ ٹھیک ہے اگر چائنا ترقی کر رہا ہے تو اس کو آپ کیوں نہیں کرنے دیتے، تو ایک حد تک تو ضرور کرنے دیا جائے گا پھر اگر، لیکن چائنا، دیکھیے چائنا کا سپر پاور بننے کا مطلب یہ ہے کہ چائنا کا سب سے بڑی اکانومی دنیا کی، سیکنڈ لارجسٹ اکانومی، اگر سب سے بڑی اکانومی بنتا ہے اور اس کی اگر کرنسی ایک انٹرنیشنل کرنسی بن جاتی ہے، اور پھر وہ اگر مل کے جو رشیا اور رشین بلاک کے اور چائنیز بلاک کے جو کنٹریز ہیں ان کے ساتھ ایک تجارت ہوتی ہے، پھر بینکنگ کا بھی ایک آلٹرنیٹو سسٹم، آپ کے ناظرین کو معلوم ہے کہ رشیا اور چائنا نے باقاعدہ، جیسے ہم یہاں مغرب میں سوئفٹ بینکنگ سسٹم کہتے ہیں، جس سے کہ پیسوں کی ترسیل ہوتی ہے ایک قوم سے دوسری قوم تک، وہ بھی ایک نیا سسٹم کھڑا کر رہے ہیں۔ تو اتنا معاملہ سادہ نہیں ہے،
ایسا نہیں ہے کہ چائنا چونکہ اب تک تو بہت زیادہ آپ دیکھیے خود چائنا کے آگے بڑھنے میں اس کے اتنے امیر ہونے میں امریکہ کا بہت بڑا ہاتھ ہے. یہاں پر جو چیزیں امپورٹ ہوتی ہیں امریکہ if not the largest, one of the largest Chinese imports of Chinese goods, importer of Chinese goods. تو یہ بات اس بات پر چائنا کے آئندہ کے پوسچر پر، اس کی پوزیشن پر، اس کے اسٹیچر پر پورا عالمی مالیاتی نظام بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر ڈالر نے اپنی ویلیو کھو دی ایز این انٹرنیشنل کرنسی تو یہ مغرب کے لیے ایک بہت خصوصاً امریکہ کے لیے ایک بہت بڑی خبر ہوگی اور ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا. تو اس میں ہم یہ صرف یہی نہیں دیکھ رہے کہ سیاسی معاملات میں چائنا اپنے آپ کو اسرٹ کر رہا ہے، بلکہ بزنس کے علاوہ پھر آپ یہ دیکھیے کہ جو اس وقت تائیوان کی اہمیت اس لیے بھی زیادہ ہے کہ more than 90% آف ورلڈز چپس جو کہ کمپیوٹرز میں اور تمام ڈیوائسز میں انکلوڈنگ جو الیکٹرک کارز اب بن رہی ہیں اتنی زیادہ سیل فونز وغیرہ، اس میں تائیوان کی چپس استعمال ہوتی ہیں. اگر چائنا کا کنٹرول ہو جاتا ہے تائیوان پر تو وہاں وہ جو سپلائی ہے، اچھا پھر نہ صرف سپلائی بلکہ پھر یہ شک کہ ہر چپ میں پتہ نہیں کیا کیپیبلٹیز بلڈ ان کر دی جائیں کہ جس سے پوری مغربی دنیا جو ہے وہ ایک جاسوسی اور ایک سرولنس کے اثر میں آ سکتی ہے. تو اس کی جیسے میں نے اس سے پہلے عرض کیا کہ یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے کہ ہم لوگ اس کو اتنی مختصر سے وقت میں اس وقت ڈسکس کر سکیں، لیکن بالکل بہرحال ایسا ہی ہے فیض الرحمان صاحب، وقت مختصر ہے، ورنہ یقیناً میں یہ بھی جاننا چاہ رہی تھی کہ پھر اور کیا حل ہو سکتا ہے کہ اس معاملے سے، اس جنگ سے جس کی تیاری کی بہت ساری جگہوں پر بات ہو رہی ہے، اس سے بچا جا سکے، رکا جا سکے اور معاملات جو ہیں وہ ان دونوں ممالک کے درمیان بھی افہام و تفہیم سے حل کیے جا سکیں. میرے خیال میں اس پہ نیکسٹ شو میں ہم دوبارہ سے آپ کو دعوت دے رہے ہوں گے. یقیناً کوئی نہ کوئی اور چیز جو ہے ابھی آنے والے کچھ دنوں میں سامنے آ جائے گی اگر یہ دورہ واقعی کیا جاتا ہے امریکہ کا واقعی پریزیڈنٹ کی جانب سے. پھر سے ہم آپ کو زحمت دے رہے ہوں گے فیض الرحمان صاحب، آج آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ، بہت شاندار جاندار تجزیہ ہمیشہ کی طرح آپ نے شیئر کیا ہے سارے معاملے کے اوپر. کیا ہو سکتا ہے جی تائیوان، یہ جو جزیرہ نما دنیا کی دو بڑی طاقتوں میں تنازع کی وجہ بننے والا ایک خطہ ہے، ایک ملک ہے. اگر ویسے تو ون چائنا پالیسی کے تحت ظاہر ہے چائنا کا حصہ ہے، امریکہ خود یہ کہتا ہے کہ وہ اس کو تسلیم کرتا ہے، لیکن امریکہ صرف یہ کہتا ہے، اس کے رویے سے یا اس کے جو کال و فعل کا تضاد ہے وہ بہت زیادہ آبویس ہو رہا ہے اس سارے معاملے کے اندر. اسی پہ ہم بات کر رہے تھے. اب دیکھتے ہیں کہ کہا یہ گیا کہ اس منتھ اینڈ تک جو ہیں وہ دورہ کر رہی ہوں گی تائیوانی صدر، آج بالکل اس ماہ کے آخر تک. تو اگر وہ وزٹ کرتی ہیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے، یا اگر وزٹ سے پہلے کوئی اس طرح کی چیز سامنے آ جاتی ہے تو ناظرین وہ بھی ہم آپ سے یقیناً شیئر کر رہے ہوں گے. ابھی مجھے آپ کو لے کر چلنا ہے جی فرانس اس لیے مجھے آپ کو لے کر چلنا ہے کہ وہاں پینشن اصلاحات کے نفاذ کے اعلان کے بعد سے پرتشدد مظاہرے تو جاری ہیں ہی، اب حکومتی عدم استحکام پیدا ہونے کے بھی اثرات دیکھے جا رہے ہیں. پارلیمان میں 2 بار حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی جا چکی ہے. کم ووٹوں کے باعث ہم نے دیکھا کہ دونوں بار یہ جو تحریکیں ہیں یہ ناکام تو ہوئی، لیکن اپوزیشن اور عوام دونوں میں فرانسیسی صدر اور ان کی حکومت کے خلاف جو غم و غصہ ہے وہ بہت زیادہ بڑھتا جا رہا ہے. اس غصے کی جو وجہ ہے وہی پینشن اصلاحات ہیں جن کا ذکر ہم پہلے بھی اپنے پروگرام میں کئی بار کر چکے ہیں. ناظرین یہ جو اصلاحات ہیں ان کے تحت فرانس میں ریٹائرمنٹ کی عمر 62 سے بڑھا کر 64 کر دی جائے گی. فرانسیسی صدر نے اپنے پہلے صدارتی دور میں بھی پینشن اصلاحات لانی چاہیے، لیکن عوام کے بھرپور احتجاج اور کرونا وبا کے باعث وہ یہ اصلاحات منظور نہیں کروا سکے تھے. اور گزشتہ سال دوسری مرتبہ جب وہ صدر بنے تو اس کے بعد سب سے پہلے ایمانوئل میکرون نے ان اصلاحات پر ترجیحی طور پر کام شروع کیا، لیکن خدشات یہ تھے کہ شاید اپوزیشن اس بل کی حامی نہیں ہو، اور اسی لیے فرانسیسی وزیر اعظم جو ہیں انہوں نے اپنے اختیارات کا استعمال کیا اور ووٹنگ کے بغیر ہی اس بل کے نفاذ کا اعلان کر دیا. اس اعلان کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ ملک بھر میں پرتشدد مظاہروں کا نیا سلسلہ شروع ہوا. مزدور تنظیمیں، ٹرانسپورٹ، توانائی، صفائی کے عملے سمیت مختلف طبقات گزشتہ کئی دنوں سے احتجاج کر رہے ہیں. پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں بڑھ رہی ہیں، سینکڑوں مظاہرین کو گرفتار کیا جا چکا ہے، لیکن اس سب کے باوجود فرانسیسی صدر نے ان اصلاحات کو آگے بڑھانے کے عزم کا اظہار کیا ہے.
عوام کا یہ جو بڑھتا غصہ ہے اور جو اپنی کم ہوتی مقبولیت ہے، اس کے باوجود فرانسیسی صدر کیوں ان اصلاحات کو ملک میں مکمل طور پر نافذ کرنے پر ڈٹے ہیں؟ کیوں وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹ جاتے اور ملک کے حالات کیوں نارمل نہیں ہونے دے رہے ہیں اور اپنے اور اپنی حکومت کے لیے آسانی کیوں پیدا نہیں کر لیتے ہیں؟ کیوں انہیں لگتا ہے کہ یہ اصلاحات کرنا اس وقت بہت زیادہ ضروری ہے عوام کے غصے کے باوجود؟ یہ ساری چیزیں پہلے آپ ایک پیکج میں جان لیجئے. پھر یونس خان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جی فرانس سے سینئر صحافی ہیں، ان سے بات کریں. یورپی ملک فرانس میں پینشن اصلاحات اور ریٹائرمنٹ کی عمر بڑھانے کی قانون سازی پر اپوزیشن کی جانب سے حکومت کے خلاف پارلیمنٹ میں پیش کردہ دوسری عدم اعتماد کی تحریک بھی ناکام ہو گئی. فرانس کی 577 رکنی اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد کی کامیابی کے لیے 287 ارکان کی حمایت درکار تھی، جبکہ صدر ایمانوئل میکرون کی حکومت کے خلاف پیر کو قومی اسمبلی میں پہلی تحریک عدم اعتماد کو 278 ووٹ ملے، جبکہ دوسری قرارداد صرف 94 ووٹ ہی حاصل کر سکی. اپوزیشن کی جانب سے عدم اعتماد کی تحاریک ایک ایسے وقت میں لائی گئی ہیں جب چند دن قبل ہی فرانسیسی حکومت کی جانب سے پینشن اصلاحات کے نفاذ کا اعلان کیا گیا ہے. فرانسیسی میڈیا کے مطابق وزیر اعظم ایلزابتھ بورن نے قومی اسمبلی میں پینشن بل کو اپنے آئینی اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے نافذ کرنے کا اعلان کیا تھا. وزیر اعظم نے یہ بل ایوان زیریں کے ارکان کی منظوری کے بغیر لاگو کرتے ہوئے آگے بڑھایا تھا. اس لیے اپوزیشن کی جانب سے حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی ہیں. اپوزیشن کی تحریک اسمبلی سے منظور ہونے کی صورت میں حکومت پینشن اصلاحات نہیں کر سکتی تھی، جبکہ صدر ایمانوئل میکرون کو نئے انتخابات کا بھی اعلان کرنا پڑتا. لیکن اب پارلیمنٹ کی منظوری کے بغیر آگے بڑھنے والے اس بل کا ملک کی آئینی کونسل جائزہ لے گی. اس کے بعد صدر اس پر دستخط کر کے ملک بھر میں عملی طور پر نافذ کر دیں گے. ایک طرف پارلیمان میں فرانسیسی صدر کی حکومت کو عدم اعتماد کا سامنا ہے تو وہیں ملک بھر میں پینشن اصلاحات کے خلاف مظاہرے جاری ہیں. اس بل کے تحت ریٹائرمنٹ کی عمر کی حد 62 سے بڑھا کر 64 برس کر دی جائے گی. مزدور تنظیمیں اس بل کو غیر منصفانہ قرار دے رہی ہیں. ٹرانسپورٹ، توانائی اور صفائی سے متعلق مزدور یونینوں اور تنظیموں کے ساتھ ساتھ دیگر طبقات کی جانب سے پرتشدد احتجاج کیا جا رہا ہے. پولیس کی جانب سے سینکڑوں مظاہرین کو گرفتار کیا جا چکا ہے، لیکن مزدور تنظیمیں چپ نہیں بیٹھ رہی. رواں ہفتے ہڑتال کی کال بھی دے رکھی ہے. دارالحکومت پیرس میں گزشتہ 2 ہفتوں سے صفائی کے عملے کا احتجاج جاری ہے اور وہ کچرا نہیں اٹھا رہے، جس کی وجہ سے شہر کی گلیوں میں گندگی اور تعفن پھیل رہا ہے. کیا حالات ہو رہے ہیں یہ تو آپ نے دیکھا، یہ حالات کیوں ہو رہے ہیں اور کیا ان کو روکنے کے لیے کہیں کچھ اقدامات ہو رہے ہیں، مذاکرات ہو رہے ہیں مظاہرین سے؟ یہ ساری چیزیں یونس خان ہمیں بتائیں گے، سینئر صحافی فرانس سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم یونس. وعلیکم السلام. یونس آپ تو خود فرانس میں موجود ہیں، ذرا بتائیں کہ پہلے تو یہ کہ کیا ہیں یہ پینشن اصلاحات، کیوں اتنی ضروری ہو گئی ہیں یہ وہاں پر کہ پریزیڈنٹ جو ہے وہ کسی اور کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہیں اور لازماً یہ چاہ رہے ہیں کہ جن کو نافذ کیا جائے. حالات تو بہت خراب ہو رہے ہیں نا اس طرح یونس. دیکھیں قانونی طور پر تو یہ پینشن اصلاحات اب نافذ عمل ہو چکی ہے، کیونکہ اسپیکر نے بھی آج بیان دیا ہے کہ جو اپوزیشن کی طرف سے 2-1 قرارداد اور تحریک عدم اعتماد ناکام ہوئی ہے، اس کے بعد آئینی طور پر یہ قرارداد نافذ عمل ہو چکی ہے. فرانسیسی حکومت کا کہنا ہے کہ ہم 62 سال کی جو پینشن عمر تھی پہلے، اب 64 سال کر رہے ہیں، جبکہ ہمارے ہمسایہ میں 67 سال کی ایج بھی ہے، جرمنی میں 67 سال ہے. تو فرانس ابھی بھی جو ہے وہ 62 سال سے 64 سال پہ جو جا رہے ہیں، ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک بہت مناسب ایج ہے. دوسری جو ان کی بات تھی کہ کرونا کے بعد جو یہاں کے معاشی مسائل میں اضافہ ہوا، اس کے بعد یوکرین کی جنگ نے جس طرح معیشت کو تباہ کیا، تو یہ اس سے فرانسیسی حکومت کو کم سے کم 18 ارب یورو کا معاشی فائدہ ہوگا. اور یہاں پہ اس ٹائم یورپین حکومتیں جو تمام ہیں وہ کرونا کے بعد یوکرین کی وار کی وجہ سے معاشی مسائل کا شکار ہے، جس کی وجہ سے یہ انتہائی اقدام اٹھانے پر وہ مجبور ہے. ٹھیک ہے، وہ انتہائی اقدام اٹھانے پر مجبور ہیں، وجوہات ان کے پاس بہت زیادہ ٹھوس ہیں، کوئی اور طریقہ نہیں تھا، وزیر اعظم کے ذریعے انہوں نے اس پر امپلیمنٹ کرا دیا، لیکن عوام یہ ماننے کو تیار نہیں ہے. اب آپ نیکسٹ کیا ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ اب تو ہڑتال کی کال بھی دے دی گئی ہے عوام کی جانب سے. جی دیکھیں،
कल हड़ताल होगी और कल ही पहिया जार हड़ताल होगी और हम ये देख रहे हैं कि कई महीनों से हड़तालें हो रही है, लेकिन ये अवाम की तरफ से नहीं दी जा रही, बल्कि ये ट्रेड यूनियंस, मुख्तलिफ ट्रेड यूनियन की तरफ से दी जा रही है। यहाँ हम जब अवाम से बात करते हैं तो वो हुकूमत और ट्रेड यूनियन दोनों से नाराज दिखाई देती है, क्योंकि ज़राया आमदोरफ्त की जब हड़ताल होगी, लोगों को मुश्किलात अस्पताल होंगी। जाने में दुश्वारी होगी, यहाँ पे स्कूल जाने में दुश्वारी होगी, मार्केटें बंद है जिससे माशी तौर पर लोगों का नुकसान हो रहा है। तो ये चीज़ें, उससे अवाम भी मुतासर हो रही है और अवाम इस टाइम हुकूमत और एहतजाजी मुजाहिरीन दोनों से नाला दिखाई देती है। अच्छा, अब आवाम की जानिब भी फिर से आएंगे, मुजाहिरीन की भी कुछ बात कर लें। कहीं कोई मुज़ाकरात होते आपको दिखाई दे रहे हैं कि उन्हें मनाया जा सके, समझाया जा सके? ये इससे पहले मुज़ाकरात का कोई दौर हुआ है हुकूमत के और ये जो मुजाहिरीन हैं इनके माबैन? देखिए, जब सेनेट में बिल पेश किया गया था और वो सेनेट से पास किया गया था, उससे पहले तो ट्रेड यूनियन और हुकूमत के कई मुज़ाकरात हुए हैं, लेकिन वो किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुंच पाए। दोनों तरफ से वो अपने अपने मौक़िफ़ पे अड़े रहे, जिसके बाद हुकूमत ने पार्लियामेंट से पहले बिल पास करवाया, उसके बाद वज़ीर आज़म ने अपनी आईनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए इस मसूदे को जो आईनी कौंसिल है उसमें भेज दिया है। और अब आज जो स्पीकर, फ्रांसीसी स्पीकर है, उन्होंने ये बयान दिया था कि जब हुकूमत के खिलाफ अदम तहरीक भी नाकाम हो गई और वो जो एक करारदाद पेश की गई थी उनके लिए भी मतलूबा अफराद इनको मुयसर नहीं आए, तो कानूनी तौर पर ये बिल अब नाफिज अमल हो चुका है और अब सिर्फ इस पे सिग्नेचर होना अभी बाकी है। तो अभी हम यहाँ पे कोई मुज़ाकरात नहीं देख रहे हैं, बल्कि यहाँ पे जो ट्रेड यूनियन की तरफ से हम हड़ताल का एक नया सिलसिला शुरू हो जाएगा। यह हम देखेंगे कि एहतजाज जो है ये वसी से वसी तर होता जा रहा है, जिससे अवाम के एहतजाज वसी मुश्किलात हो में रहा भी है, हड़तालों का एक नया सिलसिला शुरू हो जाएगा, लेकिन आपको लगता है कि कहीं ना कहीं जब इसको इसी तरह से इग्नोर किया जाता रहेगा, मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे, तो मुज़ाहिरीन जो हैं, जो मुश्तिल भी हैं ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा, वो कहीं ना कहीं थक हार कर खामोश हो जाएंगे? या आपको लगता है कि एहतजाज का सिलसिला जिस तरह आप फरमा रहे हैं कि फैलता चले जाएगा, ये नुकसानदेह हो सकता है मैक्रोन के लिए? देखिए, मैक्रोन ने तो पहले ही वाज़ह कर दिया था कि मुझे मालूम है कि अगर मैं ये कानून नाफिज अमल करूंगा, इससे मेरी सियासी जो मकबूलियत है वो कम होगी, लेकिन ये मैं मुल्की मुफाद में फैसले कर रहा हूँ और उसमें सिर्फ आपको बताता चलूं कि इसको अपोजिशन के कुछ अरकान की भी हिमायत हासिल है। इस पेंशन इस्लाहात को तमाम अपोजिशन जो है इसकी मुखालिफ नहीं है, बल्कि बहुत से अपोजिशन के अरकान इस पेंशन इस्लाहात की जो है वो हिमायत कर रहे हैं हुकूमती इक़दामात को। और मैक्रोन का भी यही कहना था कि मैं अगर अपनी सियासी कैरियर को भी अगर मेरा दांव पे लग जाता है, मैं उसका फिर भी फ्रांसीसी हुकूमत, फ्रांसीसी अवाम के हवाले से मुझे ये सख्त इक़दाम करने पड़ रहे हैं, मैं करूँगा। जबकि एहतजाजी मुजाहिरीन का कहना है कि वो अपना आइंदा लाएमल कुछ अगले 1-2 दिन में वो हुकूमत के सामने और अवाम के सामने पेश कर देंगे। अच्छा, जाते जाते आवाम की भी बात कर लेते हैं। ज़ाहिर है कि जब इस तरह से हड़तालें हो रही होती हैं, मुख्तलिफ कारोबारी ज़िंदगी मुतासर हो रहा होता है, तो मईशत भी मुतासर होती है। मईशत मुतासर होती है तो ज़ाहिर है कि डायरेक्टली इनडायरेक्टली जल्द या बदेर उसके असरात जो है वो आवाम पर आ रहे होते हैं। कुछ ऐसे असरात आप देख रहे हैं आवाम के ऊपर, अपसेट हैं वहाँ के लोग इस सारे मामले पर, आम लोग? जी देखिए, आम लोगों से जो भी हमारी बात होती है वो हुकूमती इक़दामात और ट्रेड यूनियन की तरफ से भी उनके हरदर्मी की दोनों तरफ से वो परेशान दिखाई देते हैं और उनका कहना है कि हुकूमत और ट्रेड यूनियन के दरमियान अवाम पिस रही है, लोगों को स्कूल और दफातर जाना मुश्किल हो गया, कारोबारी अफराद परेशान है क्योंकि एहतजाज में काफ़ी तोड़ फोड़ भी हुई है, जिसकी वजह से फिर मार्केटें बंद रखनी पड़ती है, मुल्क की मईशत को उसका भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है और अवाम भी रोज रोज की जो ट्रांसपोर्ट की बंदिश है उससे परेशान और नाला दिखाई देती है। तो अवाम इस वक्त बहुत कंफ्यूज दिखाई देती है और उनका कहना है कि अब जो हालात बन रहे हैं इसमें हुकूमत और ट्रेड यूनियन दोनों जिम्मेवार हैं और जो दोनों हुकूमत और ट्रेड यूनियन है वो अपने अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हट रहे, जिसकी कीमत आम आदमी को चुकानी पड़ेगी। ठीक है जी, कीमत आम आदमी को इसकी चुकाना पड़ रही है फ्रांस के अंदर, लेकिन दोनों जो फरीकैन हैं, हुकूमत है, मुजाहिरीन है, वो बात मानने को तैयार नहीं है, नहीं आवाम का सोचने को तैयार है। अपना अपना सोचा जा रहा है दोनों जानिब से। इनफैक्ट मैक्रोन तो ये कहते हैं कि वो मुल्की का सोच रहे हैं और अवामी का सोच रहे हैं। लेकिन बहुत शुक्रिया यूनुस खान, आप हमारे साथ मौजूद थे। कोशिश करेंगे दोबारा से हम इस मौजू पर भी बात करें आइंदा आने वाले दिनों में, अगर ये मामला सुलझता नहीं है, मज़ीद उलझ जाता है
بہت شکریہ یونس خان، فرانس سے ہمیں جوائن کر رہے تھے، فرانس کی سچویشن بتا رہے تھے آپ۔ اچھا ناظرین، آج چونکہ پانی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے تو کچھ ہمیں پانی ہی کے حوالے سے، اس کی امپورٹنس کے حوالے سے بات کرنی ہے۔ یہ تو کون نہیں جانتا ہے کہ پانی ایک ایسی نعمت ہے جس کے بغیر زندگی کا تصور ہی ناممکن ہے۔ انسانی جسم سے لے کر روزمرہ کے ہر کام کاج، فیکٹریز ہیں، انڈسٹریز ہیں، زندگی کے ہر شعبے میں ہم دیکھتے ہیں کہ پانی کا جو استعمال ہے وہ بہت زیادہ لازم و ملزوم ہے۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ناظرین، دنیا بھر میں پانی کی قلت جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، اور آج پانی کے عالمی دن پر اقوام متحدہ نے اپنی نئی رپورٹ میں انکشاف کیا ہے کہ ضرورت سے زیادہ استعمال اور آلودگی کے ساتھ ساتھ عالمی درجہ حرارت میں اضافے کے باعث پوری دنیا میں پانی کے ذخائر میں بتدریج کمی آتی جا رہی ہے۔ ناظرین، پانی کی کمی ہونے کے پیچھے کئی وجوہات ہیں۔ دنیا بھر میں شدید موسمیاتی واقعات جیسے ہیٹ ویوز ہیں، قحط سالی ہے، بارشیں بہت زیادہ ہیں اور سیلاب وغیرہ کی شرح میں بہت زیادہ ہم اضافہ دیکھ رہے ہیں۔ سمندروں کی سطح بھی بڑھ رہی ہے۔ براعظم افریقہ موسمیاتی تبدیلیوں سے سب سے زیادہ متاثر ہے۔ خشک سالی وہاں اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے کہ براعظم کے 10 کروڑ بچے پانی کی ایک ایک بوند کو ترس رہے ہیں۔ بالکل آپ نے صحیح سنا، 10 کروڑ بچے اس وقت براعظم افریقہ کے اندر پانی کے ایک ایک قطرے کے لیے ترستے ہیں۔ کوشش کریں گے کچھ فوٹیجز جو ہیں افریقہ کے بھی ہم چلا سکیں، حالات تو ہم آپ کو بتاتے بھی رہتے ہیں، دکھاتے بھی رہتے ہیں۔ یہ جو افریقہ کے بچے ہیں نا ناظرین، جن کی میں بات کر رہی ہوں، ان کے لیے صاف پینے کا پانی دستیاب نہیں ہے۔ بہت ساری جگہوں پر تو پانی ہے ہی نہیں ہے، باتھ روم میسر نہیں ہے ان لوگوں کو، صفائی کا بنیادی حق ان کو حاصل نہیں ہے۔ ان تمام وجوہات کی وجہ سے بچوں کی زندگیاں جو ہیں یہاں وہ شدید خطرات سے دوچار ہیں۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اب بھی وقت ہے، موسمیاتی تبدیلیوں کو کم کر کے صورتحال کو بہتر کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے فوری اقدامات کرنا ہوں گے۔ پانی کے عالمی دن پر اقوام متحدہ کی نئی رپورٹ میں مزید کیا انکشافات کیے گئے ہیں اور افریقہ کے علاوہ کن کن جگہوں کی نشاندہی کی گئی ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو اس رپورٹ میں دکھا رہا ہے۔ دنیا بھر میں آج پانی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کے حوالے سے اقوام متحدہ نے ایک نئی رپورٹ جاری کی ہے جس میں خبردار کیا گیا ہے کہ موسمیاتی تبدیلیوں، آبادی میں اضافے اور کاشتکاری کے طریقوں میں تبدیلی کے باعث آنے والی دہائیوں میں اربوں افراد کو پانی کی شدید ترین قلت کا سامنا ہوگا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ ضرورت سے زیادہ استعمال اور آلودگی کے ساتھ ساتھ عالمی درجہ حرارت میں اضافے کے باعث پانی کی قلت بڑھ رہی ہے۔ 2016 میں 93 کروڑ سے زیادہ افراد کو پانی کی قلت کا سامنا تھا۔ یہ تعداد 2050 تک 2 ارب 40 کروڑ تک پہنچ جائے گی۔ پانی کی کمی سے سب سے زیادہ براعظم افریقہ متاثر ہے، جہاں طویل خشک سالی کے باعث پانی کی قلت تباہ کن صورتحال اختیار کر چکی ہے۔ یونیسیف کی حالیہ رپورٹ کے مطابق 10 افریقی ممالک میں 1 کروڑ 90 لاکھ سے زیادہ بچے بوند بوند پانی کو ترس رہے ہیں، جس کے باعث انہیں آب و ہوا کی تبدیلی سے منسلک دیگر مسائل کا بھی سامنا ہے۔ اس خطے میں 3 خطرات کا زیادہ سامنا ہے، جن میں ناکافی پانی، صفائی ستھرائی کا فقدان اور حفظان صحت کی سہولتوں کی عدم دستیابی شامل ہے۔ جن ملکوں میں پانی نایاب ہو چکا ہے ان میں برکینا فاسو، کیمرون، چاڈ، مالی، نائجر، نائجیریا اور صومالیہ شامل ہیں۔ یونیسیف کے تجزیے کے مطابق متاثرہ ملکوں میں بہت سے بچوں کو بنیادی صفائی ستھرائی تک رسائی حاصل نہیں۔ تقریباً 1/2 بچوں کے لیے گھروں میں پانی دستیاب نہیں ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ افریقہ کے 3/4 بچے اپنے ہاتھ تک نہیں دھو سکتے کیونکہ انہیں گھر میں صابن اور پانی دونوں ہی میسر نہیں ہے۔ ان ضروری وسائل کی عدم دستیابی کے ساتھ ان میں سے بعض ملکوں کے بچوں کو عدم استحکام اور مسلح تنازعات جیسے خطروں کا سامنا بھی ہے۔ یونیسیف کے ڈائریکٹر آف پروگرام کے مطابق بچوں کی زندگیوں کا ضیاع خاندانوں کے لیے بڑا المیہ ہے۔ اس تکلیف اور درد کو روکا جا سکتا ہے، جس کے لیے پینے کے صاف پانی، بیت الخلاء اور صابن جیسی بنیادی ضروریات کو پورا کرنا وقت کا تقاضا ہے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کی جنسی اور صومالی حکومت کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار میں انکشاف کیا گیا کہ صومالیہ میں گزشتہ 5 سالوں سے بادل نہیں برسے، جس کے نتیجے میں ہونے والی خشک سالی کے باعث 43,000 افراد ہلاک ہو گئے۔ ان ہلاکتوں میں نصف تعداد 5 سال سے کم عمر والے بچوں کی ہے۔ رپورٹ میں خدشہ ظاہر کیا گیا ہے کہ خشک سالی کی وجہ سے رواں سال اموات میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ بارشیں نہ ہونے کی وجہ سے 50 لاکھ لوگ خوراک کی شدید قلت اور تقریباً 20 لاکھ بچے غذائی قلت کے خطرے سے بھی دوچار ہیں۔ اقوام متحدہ نے کہا ہے کہ دنیا اب بھی ماحولیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے بچ سکتی ہے،
लेकिन इसके लिए वक्त बहुत कम रह गया है। अक़वाम मुत्तहिदा के मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से कायम बैनुल हुकूमती पैनल के साइंसदानों के मुताबिक इस मसले से निपटने के लिए दुनिया को इकट्ठे मिलकर 2035 तक ग्रीन हाउस गैसों के अखराज में 60% तक कमी लाना होगी, ताकि दर्जा हरारत में इजाफे को 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड तक महदूद किया जा सके। साइंसदानों का कहना है कि जितनी जल्दी हम इक़दाम करेंगे उतनी ही जल्दी हम मौसमियाती असरात से बच सकेंगे। बिल्कुल जी, मौसमियाती असरात से बचने के लिए बहुत जल्द इकदाम उठाने की ज़रूरत है, लेकिन ये इकदाम होते हुए उस तरह से नज़र नहीं आते हैं जितनी जल्दी ये इकदाम होने चाहिए हैं। अच्छा जी, एक और चीज़ जिसका हमें ज़िक्र करना है, इनफैक्ट एक मुल्क का हमें ज़िक्र करना है अभी, वो है शुमाली कोरिया। और आप जानते हैं शुमाली कोरिया का जब भी हम जिक्र करते हैं तो फ़ौरन से जहन में क्या आता है, कोई ना कोई मिसाइल टेस्ट सामने आता है, जहन में आता है। 2023 का जब आगाज़ हुआ था ना नाज़रीन इस साल का, तो वो भी शुमाली कोरिया ने मिसाइल टेस्ट ही से किया था और उसके बाद से बैलिस्टिक और क्रूज़ मिसाइल का एक नया सिलसिला शुरू कर रखा है। आज भी शुमाली कोरिया ने जनूबी कोरिया की जानिब मुतादिद क्रूज़ मिसाइल फायर किए हैं। ये लॉन्च एक ऐसे वक्त में किया गया है जब जनूबी कोरिया और अमेरिका बड़ी मुश्तरका फ़ौजी मशक़ें भी कर रहे हैं। सिर्फ अगर मैं नाज़रीन रवा माह की बात कर लूँ, सिर्फ ये मार्च के महीने की बात कर लूँ, जो भी ज़ाहिर इख्तिताम पजीर भी नहीं हुआ है, तो प्यांगयांग जो है वो 5 मिसाइल तजुर्बात अब तक कर चुका है। अच्छा, इससे कबल हमने लास्ट ईयर देखा था, पिछले साल के शुमाली कोरिया की जानिब से मिसाइल तजुर्बात से रोज़ाना ही हम देख रहे थे कि इस तरह की खबरें जो हैं वो वहाँ से सामने आ रही होती थी। ये जो मुल्क है इसने अपनी तारीख के सबसे ज़्यादा तजुर्बात जो हैं वो किए हैं। इस सारी सूरत हाल से ख़त्े में बदअमनी पैदा होने के पेश नज़र अमेरिका भी मैदान में आया और अपने इत्तेहादियों जनूबी कोरिया और जापान के साथ कई बार वो फ़ौजी मशक़ें कर चुका है, ताकि शुमाली कोरिया की जानिब से किसी भी ख़तरे के लिए तैयार रहा जा सके। दूसरी जानिब शुमाली कोरिया इन मशक़ों को अपनी सलामती के लिए ख़तरा करार देता है और अपने ख़िलाफ़ इनको ऐलान जंग समझता है। नाज़रीन, दुनिया इस वक्त हम देख रहे हैं कि ऑलरेडी बहुत सारे तनाज़ात हैं, बहुत सारी जंगें हमें दिखाई देती हैं जिसमें दुनिया जो है उलझी हुई है। ऐसे में ये जो कोरियाई खित्ता है, इसमें बढ़ती ये जो बेअमनी है, उसको रोकने के लिए अगर मौसर इक़दाम नहीं किए जाते हैं तो एक और जंग होने के ख़तरात से इनकार नहीं किया जा सकता है। शुमाली कोरिया की ताज़ा तरीन मिसाइल फायरिंग के हवाले से आज हमारे पास एक डिटेल्ड पैकेज है, एक रिपोर्ट है। ये रिपोर्ट हम आपको दिखा रहे हैं। शुमाली कोरिया ने अपने मशरक़ी साहिल से मुतअद्दिद क्रूज़ मिसाइल फायर किए हैं, जिसकी तस्दीक जनूबी कोरियन अफवाज की जानिब से की जा रही है। प्योंगयांग की जानिब से अपने सबसे बड़े और ताकतवर मिसाइल हवासोंग 17 का तजुर्बा करने के एक हफ्ते बाद ये लॉन्च किए गए हैं। जनूबी कोरियन मुसल्लह अफवाज ने जारी बयान में बताया कि शुमाली कोरिया के साहिली कस्बे होमहिंग से मुतअद्दिद क्रूज़ मिसाइल फायर किए गए हैं। जनूबी कोरिया और अमेरिका की खुफिया एजेंसी हुकाम इस पर तफसीली जायजा ले रहे हैं। इससे कबल शुमाली कोरिया ने गुज़िश्ता हफ्ते ICBM का तजुर्बा एक ऐसे वक्त में किया था जब जनूबी कोरिया के सदर योन सुक येल जापानी वजीर आज़म फूमियो किशिदा के साथ अहम मुलाकात के लिए टोक्यो के लिए रवाना होने वाले थे। उनकी रवानगी से महज चंद घंटे कबल ये तजुर्बा किया गया था। रवा माह के दौरान शुमाली कोरिया की जानिब से अब तक 5 मिसाइल तजुर्बात किए जा चुके हैं। आलमी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक शुमाली कोरिया ने गुज़िश्ता साल सबसे ज्यादा मिसाइल दागे। बरतानवी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक दर हकीकत शुमाली कोरिया की तारीख के 1/4 मिसाइल 2022 में ही लॉन्च किए गए। नए साल की शुरुआत के 3 घंटे बाद ही शुमाली कोरिया ने 2023 का पहला मिसाइल भी टेस्ट कर लिया था। प्योंगयांग की जानिब से हथियारों के तजुर्बात और बढ़ते हुए जौहरी खतरात के रिकॉर्ड तोड़ साल के बाद सियोल और वाशिंगटन ने सिक्योरिटी ताउन में इजाफा किया है। दोनों मुल्कों की जानिब से फ्रीडम शील्ड के नाम से बराह रास्त मुश्तरका फायर की मशक़ें जारी हैं। जनूबी कोरिया के इलाके पुचियान में 13 मार्च तक जारी मशकों में M777 हुडसर के 1A1 टैंक और स्ट्राइकर बख्तरबंद गाड़ियां मशकों में हिस्सा ले रही हैं। जनूबी कोरियन फौज के मुताबिक शुमाली कोरिया की मिसाइल तजुर्बात के बावजूद मजबूत मुश्तरका दिफाई पोजीशन के तहत फ्रीडम शील्ड मशकों को कामयाबी से मुकम्मल किया जाएगा। अमेरिका आने वाले दिनों में जनूबी कोरिया के साथ मुश्तरका मशकों के लिए एक तैयारा बरदार बहरी जहाज भेजने का भी इरादा रखता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक शुमाली कोरिया इस तरह की तमाम मशकों को अपने खिलाफ ऐलान जंग के तौर पर देखता है।
امریکہ اور جنوبی کوریا کے درمیان ہونے والی مشقیں جمعرات کو اختتام پذیر ہو رہی ہیں، لیکن ماہرین کا خیال ہے کہ شمالی کوریا اپنی تجرباتی سرگرمیاں جاری رکھے گا۔ دفاعی ماہرین کے مطابق ممکنہ طور پر شمالی کوریا کا مقصد امریکہ اور جنوبی کوریا کی فوجی مشقوں کو اپنے جوہری ہتھیاروں کو جدید بنانے اور مستقبل کے معاملات میں امریکہ سے زیادہ میراث حاصل کرنے کے لیے اپنا فائدہ اٹھانے کے لیے استعمال کرنا ہے۔ شمالی کوریا اپنی جوہری اور میزائل سرگرمیوں کی وجہ سے 2006 سے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی طرف سے عائد کردہ پابندیوں کے ایک سلسلے کا شکار ہے، لیکن اس کے باوجود میزائل تجربات جاری ہیں جو خطے کے لیے خطرے کا باعث بن رہے ہیں۔ خطرے کے لیے یقیناً یہ جو میزائل تجربات کیے جا رہے ہیں یہ خطرے کا باعث بن رہے ہیں، پھر مشقیں بھی ہو رہی ہیں اور مشقوں پر شمالی کوریا کو بہت زیادہ اعتراضات ہیں، معاملہ گمبھیر ہوتا دکھائی دیتا ہے۔ بہرحال جی اس معاملے سے آپ کو پوری طرح سے آگاہ رکھیں گے، دیگر خبریں بھی آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، کل میری آپ سے دوبارہ ملاقات ہو رہی ہوگی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور جاتے جاتے ہمارا اسپیشل سیگمنٹ چلتے چلتے ضرور دیکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی خفیہ ایجنسی کی طرف سے آزادی پسند رہنماؤں اور انسانی حقوق کے کارکنوں کے گھروں پر چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی تحقیقاتی ادارے NIA نے نئی دلی میں ایک جھوٹے مقدمے کے نام پر کشمیری صحافی عرفان معراج کو سری نگر سے گرفتار کر لیا۔ دوسری طرف جنیوا میں کشمیری نمائندے الطاف حسین وانی نے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے اجلاس میں بحث میں حصہ لیتے ہوئے عالمی ادارے پر زور دیا کہ وہ قابض بھارتی فوجیوں کی طرف سے جاری انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی تحقیقات کے لیے مقبوضہ کشمیر میں حقائق معلوم کرنے والا ایک مشن بھیجے۔ برطانوی اسپیشل فورسز کے ارکان کی جانب سے افغانستان میں چھاپوں کے دوران ماورائے عدالت کیے گئے درجنوں قتل کے الزامات کی تحقیقات لندن میں شروع کر دی گئی ہے۔ گزشتہ سال BBC ٹی وی کی ایک دستاویزی فلم میں بتایا گیا تھا کہ ایلیٹ اسپیشل ایئر سروس کے فوجیوں نے 54 افراد کو قتل کیا، جس کے بعد برطانیہ کی وزارت دفاع نے تحقیقات کا حکم دیا ہے۔ تحقیقات میں اس بات کا جائزہ لیا جائے گا کہ 2010-2013 کے درمیان برطانوی فوجی اہلکاروں نے جان بوجھ کر حراستی کارروائیوں کے دوران غیر قانونی کام اور ماورائے عدالت قتل کیے تھے یا نہیں۔ جنگ زدہ ملک یوکرین کو عالمی مالیاتی فنڈ کی جانب سے سب سے بڑا مالیاتی پیکج ملنے کے امکانات روشن ہو گئے۔ IMF اور یوکرین کے درمیان سٹاف لیول کا معاہدہ طے پا گیا ہے۔ معاہدے کے تحت IMF یوکرین کو آئندہ 4 برسوں میں $15.6 ارب قرضہ فراہم کرے گا۔ 2 روز قبل امریکہ نے یوکرین کے لیے $35 کروڑ کی فوجی امداد کا اعلان کیا تھا، جس سے یوکرینی فورسز کے لیے مزید اسلحہ خریدا جائے گا۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں 45ویں کنگ فیصل انٹرنیشنل پرائز کی ایوارڈ تقریب ہوئی۔ متحدہ عرب امارات کے شیخ ناصر بن عبداللہ اور جنوبی کوریا کے پروفیسر چوئی بنگ کل حامد کو مشترکہ طور پر اسلام کی خدمت کے عوض ایوارڈ سے نوازا گیا۔ برطانیہ کے پروفیسر رابرٹ کو اسلامیات کے موضوع پر ایوارڈ دیا گیا، جبکہ عربی زبان و ادب کا انعام مراکش کے پروفیسر عبد الفتاح کے حصے میں آیا۔ شعبہ ادبیات کا نام امریکی پروفیسر اور برطانوی پروفیسر کو مشترکہ طور پر دیا گیا۔ متحدہ عرب امارات میں رمضان کی آمد پر 1025 قیدیوں کی رہائی کا حکم دے دیا گیا۔ اماراتی سرکاری نیوز ایجنسی کے مطابق متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زید ال نہیان نے قیدیوں کی رہائی کا حکم جاری کیا۔ اماراتی حکومت کی جانب سے قیدیوں کی رہائی کا حکم عفو درگزر کے بنیاد پر اور قیدیوں کو اپنے اندر بہتری لانے کے لیے ایک اور موقف فراہم کیے جانے کی بنیاد پر دیا گیا ہے۔ موسم بہار کے آتے ہی جاپان میں چیری کے پھول کھل جاتے ہیں۔ چیری کے پھول کھلتے ہی جاپان میں ایک تہوار کا سماں ہوتا ہے۔ اس ملک میں چیری کے ایک ایسے درخت بھی موجود ہیں جو ہزاروں سال پرانے ہیں۔ چیری کے پھولوں کا نظارہ چند دن کے لیے ہی ہوتا ہے، جس کا لوگ شدت سے انتظار کرتے ہیں، اور ٹوکیو میں ہر سال لاکھوں سیاح یہ حسین منظر دیکھنے کے لیے یہاں کا رخ کرتے ہیں اور ان پھولوں کے ساتھ تصاویر بنواتے ہیں۔